آه خصوصا على سيد ولد آدم محمد المصطفى والمصطفى والمرتضى على آله وأصحابه لنا مقتدى اما بعد فوز بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد نرى تكلب وجهك في السماء فلنولينك قبله ترضاها فَوَلِّي بَجْهَكَ شَطَرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ صدق اللہ العظیم وبلغنا رسولُ النبی الكریم المتین روف الرحیم ونہم علی ذلك لمن الشاہدین والشاکرین والحمدللہ رب العالمین یا صاحب الجمال و یا سید البشر من وجہک المنیر لقد نبیر القبر بعد ہم دو صلات معزز سامین و ناظرین برادران اسلام ماہ شعبان المعظم کا مقدس ماہ ہمارے درمیان روا دوا ہے جیسے میں نے دو خطبے پہلے عرض کیا تھا رجب کے حوالہ سے اس دوران شابان کے حوالہ سے ایک آدھی لائن آپ نے سماعت کی شابان المعظم یہ وہ عظیم ماہ مبارک ہے کہ جس کے اندر ہمارے پیارے نبی حضرت سید محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے معمولات بڑے غیر معمولی ہو جایا کرتے تھے اور روزے اس قدر باقاعدگی کے ساتھ کہ ہم عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ رمضان المبارک کے علاوہ جس قدر باقاعدگی کے ساتھ میں نے آقا کو شابان میں روزے پورے رکھتے ہوئے دیکھا ہے کسی اور مہینے میں نہیں دیکھا تو اس میں بہت سارے واقعات رونما ہوئے تو ان میں ایک بہت بڑا واقعہ ہے جو شابان میں رونما ہوا جس کے حوالے سے میں نے قرآن پاک سورہ بقرہ کی آیا مبارکہ نمبر ایک سو چوالیس کا نصف اول جو ہے وہ میں نے تلاوت کیا ہے اور آج ہمارا موضوع تحویل قبلہ کے حوالہ سے تحویل کہتے ہیں پھر جانا تبدیل ہو جانا چونکہ یہ ایک واقعہ ایسا ہوا کہ جہاں کعبے کو پھیر دیا گیا اسے تبدیل کر دیا گیا تو یہ تحویل قبلہ کا جو پورا عنوان ہے یہ اللہ نے قرآن میں ہمیشہ کے لیے محفوظ فرما دیا اب اس کی تھوڑی سی میں تاریخ اور اس کا پس منظر میں آپ کو عرض کر دوں کہ جب رسالت ماب صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ طیبہ ہجرت کر کے آئے تو یہاں پہنچنے پر آپ کو حکم ہوا کہ اے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم آپ یہاں جو نمازیں پڑھیں گے پڑھائیں گے عبادت کریں گے تو اپنا چہرہ انور بیت المقدس کی جانب باپ کریں گے جو قبلہ اول جسے کہا جاتا ہے اور جسے مسجد اکشا بھی کہا جاتا ہے جو فلسطین میں ہے تو آقا کریم السلات وسلام ہجرت کے بعد جب یہاں پہنچتے ہیں تو آپ نے بیت المقدس کی جانب مدینہ طیبہ میں جتنی نمازیں ادا فرمائیں نوافل ادا کیے آپ نے اللہ کے حکم پر عمل کرتے ہوئے اپنا چہرہ انور بیت المقدس مسجد اکشا کی طرح منہ کر کے ادا فرمائی چہرہ انور ادا کر لیکن یہ اللہ کا حکم تھا جس پر آپ نے تسلیم و رضا کی عملی تصویر بنتے ہوئے تقریباً سترہ ماہ اور کچھ دن اوپر بنتے ہیں بعض نے اٹھارہ ماہ بھی لکھے ہیں رجب تک دو ہجری رجب تک اٹھارہ ماہ بند انہوں نے کہا دیے اس دوران آپ تمام نمازیں عبادات قبلہ اول کی جانب ہو کر کے ادا فرماتے رہے لیکن آپ کا دل یہ چاہتا تھا کہ کوئی ایسا لمحہ آئے کہ اللہ تعالی ہمارا جو قبلہ اول ہے جو روئے زمین پر بننے والا پہلا قبلہ ہے اور دنیا میں پہلا گھر ہے, فرمایا وہ پہلا گھر جو مکہ میں ہے اللہ اسے ہمارا قبلہ اول بنا دے جسے ہمارے جد امجد ابراہیم علیہ السلام اور جناب اسماعیل علیہ السلام نے بنایا ہے وہ ہمارا قبلہ اول ہو جائے یہ دل میں تمنا رہتی تھی تو اللہ تعالیٰ نے اس تمنا کو پورا کیا آپ کی اس رضا کو اللہ نے پورا کیا اب یہاں مفسرین نے امام فخر الدین رازی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے ایک بڑی خوبصورت بات لکھی ہے آپ فرماتے ہیں کہ یہ بات درست ہے کہ اللہ تعالیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی رضا چاہتا ہے اور اللہ تعالیٰ اپنے محبوب کو راضی کرنا چاہتا ہے اور اللہ تعالیٰ اپنے محبوب سے اس قدر محبت کرتا ہے کہ ساری دنیا اس مالک کی رضا چاہتی ہے اور اللہ تعالیٰ اپنے محبوب کو راضی کرنا اور اس اس کی رضا چاہتا ہے اور نے نے فرمایا لیکن اس کے باوجود بڑا نفیس نکالا امام فخر الدین راضی رحمت اللہ علیہ نے آپ نے فرمایا کہ اس کے باوجود کہ اللہ تعالیٰ محبوب کی رضا چاہتا ہے اللہ محبوب کو راضی کرنا چاہتا ہے لیکن اس کے باوجود محبوب نے اپنے مالک اور خالق اس کی رضا کو کیسے تسلیم کیا کہ دل چاہتا تھا کہ کعبہ ہمارا قبلہ خانہ کعبہ بن جائے لیکن حکم آیا اللہ کا محبوب مدینے میں جب بھی نماز ادا کرنی ہے اپنا چہرہ انور آپ نے بیت المقدس کی جانب کرنا ہے تو آقا کریم نے عملی طور پہ قیامت تک کے لیے ماننے والوں کو کلمہ پڑھنے والوں کو یہ بتا دیا کہ اگر تم کلمہ شریف پڑھ چکے ہو لا الہ الا اللہ و محمد و رسول اللہ سلام پڑھ چکے ہو تو یاد رکھو میرا اللہ مجھے راضی کرنے کے لیے آیتیں اتارتا ہے لیکن اس کے باوجود میں اپنی ذاتی رضا اور خوشی کو اس خوشی پہ قربان کر دیتا ہوں جو خوشی میرے اللہ کی ہے تکبیر حیدری اب وہ معبوم جس کی طلب جس کی خواہش جس کی رضا اللہ چاہتا ہے مالک چاہتا ہے اور قرآن میں باقاعدہ کئی مقام پہ آیات آئیں سب سے مشہور ترین آیات والا صفیو عتی کا اور ابو کا اتنا عطا کریں گے اتنا عطا کریں گے کہ آپ راضی ہو جائیں اب اس سے کیا یہ کیا آیت ہے کس کو راضی کیا جا رہا ہے کس کے لیے آیت ہے والا سعفی کا جو کاف زمین حاضر کی مخاطب کی ہے کہ کس کے لیے ہے یہ آپ کے اور ہمارے نبی تاجدار عرب و عجم سید العالمین رحمت اللہ علمی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہے کہ اے حبیب ہم آپ کو اتنا عطا کریں گے کہ آپ راضی ہو جائیں گے لیکن اس کے باوجود ہمارے نبی کا عصوہ کیا ہے ہمارے آقا کا خوبصورت عصوہ حسنہ اور عصوہ کامل کیا ہے کہ دل میں طلب کے باوجود کہا اے امت جدر اللہ کا حکم آ جائے اپنا چہرہ ادھر پھیر لے جہاں اللہ کا آرڈر آ جائے جہاں اس خالق و مالک کی حکم کی تعمیر کی بات آ جائے تو اگر محبوب بھی ہے تو محبوب بھی اپنی خواہش کو قربان کر دیتا ہے کس کی خواہش پر خواہش خدا پر یہی ہمیں کلمہ کا درس ہے جو کلمہ اور اس کا ذکر ہے وہ یہی درس دیتا ہے جب انسان پڑھتا ہے لا الہ الا اللہ پہلے انسان نفی کرتا ہے اپنی خواہشات کی انسان اپنے وجود کی نفی کرتا ہے انسان کلمے کا آغاز نہیں سے کرتا ہے لا سے کرتا ہے اے انسان تیرا وجود اپنا کچھ نہیں تیری پسند اپنی کچھ نہیں تیری ناپسند اپنی کچھ نہیں تو اپنے ساری کو لا کر کے نفی کر کے ریجیکٹ کر کے اس کو مسترد کر دے اور اس کے بعد لفظ اللہ ہے یہ ہاں کے معنی میں آتا ہے کیا مطلب کہ اپنا وجود سارا گلا کے اپنے آپ کو حوالے کر دے خدا کے اب جو خدا چاہے گا تیرا وجود بھی اسی کو پسند کرے گا جب اس پہ آ جائے تو پھر کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ <سلام> کلمے کی حقیقی تفسیر ہے اور اگر الہ کا معنی بت ہوتا ہے عربی زبان کے اندر معنی کیا ہوتا ہے ابھی کچھ بت وہ ہوتے ہیں جو نظر آنے والے ہوتے ہیں کچھ وہ ہیں جو نظر نہیں آتے لیکن وہ بھی بت ہوتے بت کس لیے ہوتے ہیں پوجنے کے لیے کس کے لیے پوجنے کے لیے بندگی کے لیے فار اسی کے لیے لوگ بناتے ہیں نا بت اب ایک وہ بت ہے جس کے آگے دنیا جھکتی ہے لوگ اس کے آگے جا کے جھکتے ہیں نظر آ رہا ہے ایک وہ بت ہے جس کے آگے انسان جھکتا ہے لیکن دنیا والے نہیں دیکھ رہے ہوتے وہ سب سے خطرناک بت ہے وہ بت پتھر سے نہیں بنایا جاتا وہ بت مٹی سے نہیں بنایا جاتا وہ بت انسان کے اندر خود انسان بناتا ہے وہ غرور کا بت ہے وہ تکبر کا بت ہے وہ انانیت کا بت ہے وہ مغروریت کا بت ہے وہ ناپاک عزائم کا بت ہے وہ حرام کاموں کا بت ہے وہ اپنی حرام خواہشات کا بت ہے اور وہ ناجائز مال کا بت ہے وہ انسان کے اندر ہوتا ہے اور یہ نظر نہیں آتا یہ کیا ہے یہ ایک وہ چیز ہے کہ جو نظر نہیں آ رہی لیکن انسان کے اندر اس کو اندر سے کھا رہی ہے اب جس کو کوئی نہ دیکھ رہا ہو اسے اللہ تو دیکھ رہا ہے اللہ کے ناموں میں ایک نام ہے نا بصیر یہاں آپ کو نظر آئے گا اللہ کے ناموں میں ایک نام کیا ہے انہو ان سمیع البصیر اللہ سنتا بھی ہے اور اللہ دیکھتا بھی ہے اللہ جیسا سننے والا کوئی نہیں ہے اور اللہ جیسا دیکھنے والا کوئی نہیں ہے تو جو جس کو کوئی نہ دیکھ رہا ہو اس کو بھی کون دیکھ رہا ہوتا ہے اللہ دیکھ رہا ہوتا ہے اللہ نے فرمایا لا الہ ارے سارے کی نفی کر دے چاہے نظر آنے والے ہیں ان کی بھی نفی کر دے نظر نہ آنے والے ہیں ان کی بھی نفی کر دے اور اس کے بعد اس کا اقرار کر اللہ اس کائنات میں اور روئے زمین میں کوئی مت نہیں ہے الا اللہ, اللہ اگر کوئی لائک عبادت ہے تو صرف میرا اللہ لائک عبادت ہے اور جب اس تصور کو مضبوط کیا جائے اس کے بعد اللہ فرماتا ہے ابا میرے بعد اس کائنات میں جس کو ماننا چاہیے اور جس کے ماننے پر

لا الہ الا اللہ یہودی بھی جو اہل کتاب ہے وہ اللہ کی توحید کو مانتا ہے جو اہل کتاب ہے وہ عیسائی بھی مانتا ہے لیکن ڈیفرنشیئیٹ ہم کہاں پہ ہوتے ہیں کہ وہ اہل کتاب ٹھہرے اور ہم مسلمان مومن ٹھہرے جب آگے پڑا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو اب بات جو میں میرز کر رہا تھا اس نقطے کو سمجھنا بڑا ضروری ہے جو امام فوردین راضی نے نکالا کہ یہ بات چاہتے ہوئے کہ آقا کی طلب یہ تھی آقا کی خواہش اپنی یہ تھی کہ ہمارا قبلہ بیت المقدس کی بجائے کیا بنے بیت اللہ شریف بنے مسجد حرام بنے لیکن حکم کس کا آ گیا اللہ کا آ گیا تو اللہ کے حکم کے آگے محبوب نے اپنی ذات کو سر نگو کر دیا تو فرمایا اے آقا کا کلمہ پڑھنے والو اے آقا کی غلامی کا پتہ اپنے گلے میں ڈالنے والو اور اس کا دعوی کرنے والو تمہارا دعوی تبھی سچا ثابت ہوگا کہ جب تمہاری خواہشات اللہ تعالی کی خواہش کے تابع کر دی اب واپس آئیے عنوان پر تحویل قبلہ پر سترہ یا اٹھارہ ماہ گزر جاتے شابان کا دن ہے اور آقا کریم علیہ السلام نماز زہر کے لیے تشریف لے جاتے ہیں اور زہر کی نماز آپ جماعت کے ساتھ صحابہ کو جماعت صحابہ اور روایت میں کچھ خواتین بھی پیچھے سب میں موجود تھی خواتین بھی موجود تھی اگر مدینہ شریف کا حساب لگایا جائے تو شمالن جنوبا بنتا ہے وہاں پہ شمالن جنوبا تو اب نماز زہر ادا ہوئی اب قرآن کا بڑا خوبصورت انداز ہے جو میں نے آیا مبارکہ سورہ بکرہ کی 144 تلاوت کی ہے آپ بھی کر جا کے اس کو پڑھیے گا دیکھیے گا اللہ فرماتا ہے قد نرا تکلبہ وجہ کا فسما قد نرا تکلبہ وجہ کا فسما اللہ کی نماز ہو رہی ہے اللہ کی عبادت ہو رہی ہے جماعت ہو رہی ہے تو دوران نماز آپ ذرا بتائیے گا دوران نماز دائیں بائیں دیکھنے کی اجازت ہے جی نہیں ہے دوران نماز آسمان کی جانب اٹھا کر سر اور نگاہیں دیکھنے کی اجازت ہے نہیں ہے ایسا ہی ہے لیکن قرآن کا کیا خوبصورت منہج ہے قرآن کہتا ہے قد نرا تکلوبا وجہ کا فصا آیت ہے اے حبیب ہم آپ کا بار بار نماز کے دوران دوران نماز آسمان کی جانب آپ کا چہرہ انور اٹھتا ہوا ہم دیکھ رہے ہیں ہم آپ کا چہرہ انور آسمان کی جانب اٹھتا ہوا دیکھ رہے ہیں اب یہ فرق ہے آقا جب نماز میں ہوتے ہیں تو کیا آپ کا کمال تھکے عبادت ہے اور مقام بندگی ہے کہ کوئی اور نماز میں یوں دیکھے دائیں بائیں دیکھے نماز ٹوٹ جاتی ہے آقا کریم چاہیں تو اوپر دیکھیں چاہیں آسمان کو دیکھیں چاہیں آسمان سے آگے دیکھیں اس کی حمایت میں اور اس کی استناد کے لیے میں ایک بخاری کی حدیث بھی آپ کو سنا تھا مزید اور آسانی آپ کے لیے ہو جائے آقا کریم السلام السلام نماز پڑھا رہے ہیں اور دوران نماز آپ نے اپنا دایا ہاتھ جیسے ایسے بندہ ہاتھ باندھ کے نماز پڑھ رہے ہیں تو آقا نے دوران نماز اپنا دایا دست مبارک ایسے آگے بڑھایا اور پھر ایسے واپس کر کے نماز جاری رکھی اب یہ غیر معمولی عمل تھا دوران نماز ہاتھ چھوڑا ایسے آگے بڑھایا اور پھر واپس کر لیا نماز مکمل ہونے پہ صحابہ نے عرض کی حضور آپ ہمیشہ نماز ہمیں پڑھاتے ہیں آج خلاف معمول عادت شریفہ آپ کا دست مبارک آگے بڑھا اور پھر واپس آ گیا اگر مسکرا دیے فرمایا میں نماز پڑھا رہا تھا تو اچانک میری نظر جنت میں چلے گی میری نظر جنت میں چلی گئی میں نے دیکھا کہ ایک انگوروں کا گچھا بڑا ہی خوبصورت وہ لٹک رہا تھا پکا ہوا خوبصورت بڑا مٹھاس والا میں نے چاہا کہ تمہارے لیے توڑ لوں میں نے ہاتھ بڑھایا توڑنے کے لیے پھر میں نے واپس کر لیا میں نے ترک کر دیا اب جنت کہاں ہے زمین پہ ہے یا سات آسمانوں سے بھی اوپر ہے اور آقا نماز کہاں پڑھا رہے ہیں یہ لوگ معراج کی باتیں کرتے ہیں وہ سفر کیسے ہو گیا وہ میں کیا اللہ کے بندو جو مسجد میں مسلح پہ کھڑے ہو کے ہاتھ بڑھائے تو جنت تک پہنچ جائے اس کے میراج کی باتیں کرتے ہیں ذات پاک اب آسمان کی جانب آپ کا چہرہ مبارک اٹھتا ہے اور بار بار آپ اللہ تعالی کی جانب عرض نہیں کر رہے بس چہرہ انور اب اس مالک کی محبت اپنے محبوب سے دیکھیے اللہ نے قرآن کی آیت ظہر کی نماز ادا ہو رہی ہے شابان کا ماہ مبارک ہے دو ہجری ہے ہجرت کی ہوئے تقریباً اب یہاں پہ اٹھارہ مہینے یا سترہ دو روایتیں ملتی ہیں اور ایک روایت جو ہے وہ سولہ کی بھی ہے تو یہ تین روایات جو میرے علم تک پہنچی ہیں تو ان میں جو بھی مہینے گزر گئے ہوں زہر کی نماز پہ تعین ہے کہ وقت زہر تھا اب دو رکھتے ادا ہو گئی اللہ تعالیٰ نے جبریل کو بھیجا فرمایا جبریل جاؤ یہ آیا مبارکہ لے کے جاؤ اور ہمارے محبوب سے فرما دیجئے ہم آپ کا وہ چہرہ مبارک جو آسمانوں کی جانے مرتا تھا ہم اسے دیکھ رہے تھے اور ہم بھی یہ چاہتے تھے محبوب کا چہرہ ہماری جانب اٹھے ہم محبوب کو دیکھیں محبوب ہمیں دیکھیں ہم محبوب کو دیکھیں یہ بھی انداز محبت ہے اور یہ بھی پیار کا ایک انداز ہے لیکن آپ کی چونکہ طلب یہ ہے کہ آپ کا قبلہ بیت اللہ بنا دیا جائے قد نرا تکلو و وجہ السما فلنولی اللہ کا قبلہ تن یہاں جو لفظ ہے ترداہا اے حبیب ہم آپ کا قبلہ وہ بنائیں گے جس سے آپ راضی ہو جائیں گے ہرائے تحقیق شان اب گویا قبلہ بھی ہا اے حبیب جس سے آپ راضی ہو جائیں اب قبلہ عبادت کس کے لیے ہے اللہ کی ذات کے لیے ہے انسان عبادت کرتا ہے اللہ کی رضا کے لیے اور چاہتا یہ ہے کہ میں اس لیے عبادت کر رہا رہا ہوں ہوں میں خطبہ دے رہا ہوں. اللہ راضی ہو جائے آپ خطبہ سن رہے ہیں اللہ راضی ہو جائے ہم قرآن سیکھتے ہیں اللہ راضی ہو جائے آمال کرتے ہیں اللہ راضی ہو جائے اور اللہ کا انداز محبت کیا ہے کہ تر حبیب دو راضی ہو جائے دو عالم چاہتے ہیں رضا اس کی اور خدا چاہتا ہے رضا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اب دوران نماز اب یہاں آزمائش بھی تھی اللہ بہت عظمت بلند کرے ان صحابہ کرام کی رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کی ان اسیوں کو ہمارا سلام ہے کہ جنہوں نے اپنے واقعی جو کلمہ پڑھا لا الہہ اس پر ایسا عمل کیا کہ دنیا والوں کو مثال دے گئے نہ اپنی پسند نہ اپنی ناپسند نہ اپنی چاہت نہ اپنی طلب جو محبوب کی طلب وہ ان کی طلب جو محبوب کے خدا کی طلب وہ ان کی طلب جو محبوب نے جس سے موڑ لیا انہوں نے اس سے منہ موڑ لیا جس سے آقا نے چہرہ انور پھیر پھر لیا چاہے ان کا سگا باپ بھی کیوں نہیں تھا انہوں نے اس سے چہرہ موڑ لیا اب سنیے گا دوران نماز دو رکھتے ادا ہو چکی اب تیسری رکت میں جب قیام ہوا تو میں نے کہا کہ الٹ معاملہ ہے شمال و جنوب کا معاملہ ہے جیسے یہاں بیٹھے ہیں تو اب مثال کے طور پر ادھر کعبہ ہے تو سمجھانے کے لیے بتا رہا ہوں تو اس طرف کیا ہے بیت المقدس ہے بالکل وہاں ڈائریکشن یہی بنتی تھی شمال اور جنوب کی اب اگر یہ حکم ہو کہ چہرہ ادھر ہے تو آپ اپنا چہرہ ادھر کر لیں تو کیسے کرنا پڑے گا یہاں سے مجھے ایسے ہی ہے نا اگر نہ تو پھر امام تو نہ رہا منہ ادھر میں امامت کرانے کے لیے تو مجھے کہاں جانا پڑے گا یہاں سے چل کے ادھر جانا پڑے گا اور ان سب کے چہرے جو ہیں وہ ادھر تھے تو ادھر ہو جائیں گے تبھی امامت رہ سکتی ہے صاحبہ کہتے ہیں دوران نماز جب حکم ہوا آقا کریم نے اپنا چہرہ انور وہاں سے ادھر پھیرنا تھا تو پوری سائیڈ بدل کر صفحیں چیرتے ہوئے آقا کریم علیہ السلام یہ سمجھانے کے لیے بتا رہا ہوں یہاں سے چلتے ہوئے اس جانب گئے اور وہاں جا کے آپ نے آگے نماز کو چلایا ہم جتنے وہاں موجود تھے ہم وہیں پہ سارے ادھر چہرے تھے سارے پھیر کے چہرے ادھر کر گئے نماز ادا ہو گئی دو رکھتے ادھر منہ کر کے اور دو رکھتے ادھر منہ کر کے نماز ادا ہوئی جب نماز مکمل ہوئی صاحبہ نے پوچھا ہی نہیں کتنا بڑا واقعہ ہو گیا دورانے نماز بھئی دوران نماز ہلکا سا کوئی عمل ہو جائے تو نماز کے بعد لوگ پوچھتے ہیں کہ امام صاحب آج خیریت ہی آج آپ نے خلاف معمول آپ نے کبھی ایسا یہ نہیں کیا آج ایسا ہوا خیریت تھی کیا ہوا تو ظاہر امام اس کی وضاحت کرتا ہے یا اس مسئلے کو سمجھاتا ہے یا دوبارہ نماز ادا کرنی ہو یا جو بھی صورتحال ہے اس پہ بات کی جاتی ہے لیکن کہتے ہیں کہ جناب اتنا بڑا عمل ہوا امام ایک جگہ سے دوسری جگہ اپزر سائیڈ پہ وہاں چلے گئے چہرے ادھر تھے بدل کر ادھر چلے گئے سلام ہوا نماز ختم ہو گئی کسی نے یہ تک نہیں پوچھا کہ یہ کیا ہوا آقا مسکرا دیئے آقا نے فرمایا تم نے کسی نے سوال نہیں پوچھا کیا تمہیں کچھ نماز میں لگا نہیں کہ سارا معاملہ اُلڈ ہوا ہے ادھر والے ادھر ادھر والے ادھر اور یہاں سے ادھر یہ کیا ہوا صحابہ اکرام عرض کرتے ہیں فاروق اعظم کھڑے ہوئے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں کیا معلوم چہرہ ادھر کریں کہ چہرہ ادھر کریں ہم تو آپ کو دیکھتے ہیں جدھر آپ ہوتے ہیں ہمارے چہرے ادھر ہی ہوتے ہیں ہم نے تمہیں دیکھا جہاں جھگے وہاں ہم نے کعبہ دیکھا نہ کبھی کلیسہ اقبال بول اٹھا ادائے دید سراپا نیاز تھی تیری کسی کو دیکھتے رہنا نماز تھی تیری عزل سے تیرے عشق کا ترانہ بنی, بنی نماز تیری دید کا ایک بہانہ بنی نماز تیری دید کا ایک بہانہ بنی کا حضور ہمیں کیا معلوم آقا نے فرمایا پھر سنو دوران نماز جب دو رختیں مکمل ہو گئی اور میں تیسری رقط میں قیام کے لیے آیا جبریل حاضر خدمت ہوا اور یہ آیت آقا نے پوری تلاوت فرما دی کہ آقا اللہ فرماتا ہے جدر آپ راضی ہیں اپنا چہرہ انور ادھر ہی کر لیں ہم اسی کو آپ کا قبلہ بنا دیں گے اب یہ ایک اتنا غیر معمولی قرآنی واقعہ ہے کون سا واقعہ ہے قرآنی واقعہ ہے اس پہ نصبت ہی موجود ہے اب اس پہ آپ نے غور کرنا ہے جو آج کے خطبے کا ایک میں اہم پیغام آپ کو اس کرنا چاہتا ہوں ساری تفصیل بتانے کے بعد آپ نے اس پہ غور کرنا ہے کہ دین کیا ہے یہ سوال میں آپ کو چھوڑ رہا ہوں اور آپ نے اس پہ سب نے غور کرنا ہے کہ دین کے اصول ساری کائنات دین کے اصولوں کی پابند ہے اور حضور اصولوں کے پابند نہیں دین حضور کا پابند یہ عقیدہ رکھو اور یہ عقیدہ قرآنی عقیدہ ہے کوئی سنا سنایا یا ایسے کتابوں کا نہیں کسی کی تحریروں کا یہ عقیدہ نہیں ہے یہ عقیدہ کس کا ہے یہ قرآن کا عقیدہ ہے اب اصول یہ تھا کہ جدھر چہرہ ہے نماز ادا کریں اور اس کو پورا کر لیں لیکن نہیں صحابہ ہیں ہم نے ایک لمحہ کے لیے نہیں سوچا کہ آقا ادھر سے ادھر اور چہرہ ادھر سے ادھر ہو گیا ہم نے آقا کو دیکھا اب گویا اللہ تعالیٰ نے دنیا میں یہ عمل کروا کے بتا دیا کہ اے لوگوں دین وہی ہے جو میرا محبوب کر دیں بس میرے آقا جو فرما دیں وہ دین میرے آقا جو کر دیں وہ دین میرا آقا جس سے منع کر دیں وہ دین میرے آقا جس میں خاموش رہیں وہ بھی دین یہ ہے دین کی اصل بنیاد آج لوگ پتہ نہ جانے کس کس راستے کی جانب بٹکتے چلے جا رہے ہیں افی جلندری نے شاہ نامہ اسلام میں بڑی خوب سے بات کی تھی محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے دین حق کی شرط اول ہے اسی میں ہو خامی تو ایمان مکمل ہے تو ایمان کیا ٹھہرا ذات مصطفیٰ ایمان کیا ٹھہرا ذات مصطفیٰ دین کیا ٹھہرا ذات مصطفیٰ ہمارا سب کچھ کیا ٹھہرا ذات مصطفیٰ اور جب انسان اس ذات مصطفیٰ میں اور ان کی سیرت میں اور ان کے کردار میں اپنے کردار کو ڈھال دیتا ہے تو پھر اعلان یہ ہوتا ہے کہ کی محمد سے وفات نے تو ہم تیرے ہیں یہ اللہ کی طرف سے اعلان ہے کی محمد سے وفاتوں نے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا لہو کلم تیرے ہیں